नाजरीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। मूसा सईद वॉइस ऑफ पीपल्स यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। आज हम जायज़ा लेंगे, एनालिसिस करेंगे और तबसरा करेंगे पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर और इस्लामाबाद में चली जाने वाली एक दूसरे के ख़िलाफ़ सियासी चालों के बारे में। इमरान खान साहब पंजाब असम्बली को डिज़ोल्व करने का प्रोग्राम तरतीब दे रहे थे और वो फाइनल स्टेज पर था कि शिकवा शिकायतें आ गईं। चीफ मिनिस्टर चौधरी परवेज़ इलाही जो कि असम्बली डिज़ोल्व करने के बारे में तहरीरी तौर पर एक याददाश्त पर दस्तखत करके अपने इत्तेहादी लीडर मेजॉरिटी लीडर इमरान खान को, लेकिन उन्होंने आते ही इस बात पर सख्त इंटरव्यू दिया कि इमरान खान साहब को अपने मोहसन, जो हमारे भी मोहसन है, हमें पावर में लाने वाली हस्ती को, साबिक चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ जावेद कमर बाजवा को पर तनकीद नहीं करनी चाहिए। एक तो वो उससे ये बात सामने आई कि चौधरी परवेज़ इलाही पंजाब असम्बली को तोड़ने के हक़ में नहीं थे। उन्होंने कहा कि 99% असम्बली के जो अरकान हैं, जो उनके साथ वाबस्ता हैं, वो असम्बली को तोड़ने के हामी नहीं हैं। लेकिन इमरान खान साहब पंजाब असम्बली और KPK की असम्बली को, दोनों असम्बलियों को तोड़ने का प्रोग्राम का ऐलान कर चुके थे। अगरचे उन्हें बहुत से लोगों ने कहा कि आप जो इस वक्त जिस पोजीशन में हैं, इन दोनों हुकूमतों की असम्बलियाँ तोड़ने के बाद आपकी पनाहगाहें दोनों ख़त्म हो जाएंगी। लेकिन इमरान खान साहब ने, जैसा कि कौमी असम्बली को तोड़ने के लिए इस्तीफ़ा, कौमी असम्बली से रिज़ाइन, पोजीशन लीडर की हैसियत से बैठने की बजाय, तो वैसा ही कुछ लोग प्रेडिक्ट कर रहे थे कि ये भी एक वो है। अब इसमें मदद को परवेज़ इलाही और सूबाई असम्बली के अरकान की मदद को जो है वो PDM पहुंची। शहबाज शरीफ और जरदारी ने मिलकर इसका हल ये ढूंढा कि वोट ऑफ कॉन्फिडेंस के लिए गवर्नर से ऑर्डर जारी करवाए गए। लेकिन क्योंकि पहले से इजलास जारी था, तो उस दौरान, इजलास के दौरान, ये वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का ऑर्डर आना गवर्नर की तरफ से और उसके लिए वक्त का मुकर्रर किया जाना, उसको खिलाफ कानून करार देते हुए स्पीकर ने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो उसके लिए इजलास में कार्रवाई को शुरू नहीं कराया। तो अब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस की जो इजलास की कार्रवाई थी वो तो स्पीकर ने करनी थी, लेकिन गवर्नर की तरफ से ये ऑर्डर जारी कर दिया गया कि चीफ मिनिस्टर ने क्योंकि खिलाफ वर्जी की है, इसलिए चीफ मिनिस्टर को सीज़ किया जाता है। तो असल में ये एक सब टेक्निकल गेम है पंजाब असम्बली को बचाने के लिए और इमरान खान की मूव को रोकने के लिए। तो अब होगा क्या? होगा ये कि चौधरी परवेज़ इलाही गवर्नर के इस ऑर्डर को कि ये कॉन्स्टिट्यूशन के ख़िलाफ़ है, ये कानून के ख़िलाफ़ है, ये असम्बली के रूल्स के ख़िलाफ़ है,
سوری جی موسمی اس کا اثرات کا میں مبتلا ہوں، اس لیے کف آ رہی ہے. تو اس حوالے سے ایک موو کو روکا گیا ہے. اب جیسا کہ میں بتا رہا تھا کہ اب آگے کیا ہوگا کہ اس آرڈر کو چودھری پرویز الہی جو ہیں وہ لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیں گے کہ یہ قانون کی خلاف ورزی ہے، کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے، رولز کی خلاف ورزی ہے. اور اس بنیاد پر پھر کچھ دن نکل جائیں گے اور اس طرح پھر کورٹ جو ہے وہ یقیناً قانون کے مطابق ہی فیصلہ کرتے ہوئے چودھری پرویز الہی کو برقرار رکھ لے گی. ویسے بہت ممکن ہے کہ اس دوران تحریک انصاف کے چیئرمین سابق وزیر اعظم عمران خان کی بھی سمجھ میں یہ بات آ جائے کہ اس کی موو یہ اسی طرح غلط ہے پنجاب اسمبلی کو ڈیزولو کرنے کی جیسے قومی اسمبلی سے ریزائن دلوائے تھے. تو اس طرح ناظرین اکرام ہوتا اصل میں سیاست ایک امکانات کا کھیل ہے. اس میں بعض اوقات دشمن کو اس لیے قائم رکھنا پڑتا ہے کہ اس سے بڑا دشمن جو ہے وہ انڈر پریشر رہتا ہے. یہ ہمارے ہاں ایسی قومی سطح پر بڑی غلطیاں کی گئیں کہ پاکستان میں فوجی حکومت تھی جنرل ضیاء الحق کی کہ سوشلسٹ انقلاب افغانستان برپا ہو گیا. کچھ سیزنڈ پولیٹیشین ہوتا تو وہ اس سوشلسٹ انقلاب افغانستان کو بطور تھریٹ کے استعمال کرتا اور ٹریلین آف ڈالرز جو امریکہ کے مفادات خطرے میں پڑ گئے تھے انہیں یہ راستہ دکھاتا کہ پاکستان کو اقتصادی طور پر مضبوط کیا جائے تاکہ سوشلسٹ ابھرتے ہوئے سوشلسٹ انقلاب کا. تو پھر یہ اتنی ہلاکتیں نہ ہوتیں جو 8 لاکھ کے قریب افغانستان میں شہادتیں ہو گئیں، ہلاکتیں ہو گئیں. پاکستان میں بھی بہت سی ہلاکتیں ہوئیں، لیکن کیونکہ سیاسی لوگ نہیں تھے اور وہ بھی سیزنڈ سیاسی ایجنسیوں کے پیدا کردہ سیاسی نہیں جو کہ پولیٹکس کو سمجھتے ہیں کہ کیسے کیا جائے، تو وہ ایک شاندار موقع تھا پاکستان کو ایک آزاد ملک بنانے کا، امریکہ کے کنٹرول سے نکالنے کا، یا پھر امریکہ کے ذریعے ہی پاکستان کو ایک ترقی یافتہ ملک بنانے کا. تو اس طرح افغانستان میں بھی ایک ریس شروع ہو جاتی سوشلسٹ انقلاب کی وجہ سے، وہاں ترقی کا ایک عمل شروع ہوتا. اسی طرح ویسٹ پاکستان میں بھی، پاکستان ہی تھا، ویسٹ تو نہیں تھا، پاکستان بھی ایک طرح سرمایہ دارانہ نظام رکھتے ہوئے، یعنی بالکل ایسے ہی ہو جاتا جیسے کہ شمالی کوریا اور جنوبی کوریا. اگر شمالی کوریا کی تھریٹ نہ ہوتی تو عالمی سرمایہ داری نظام رکھنے والے ملک امریکہ اور دوسرے ممالک جو ہیں وہ جنوبی کوریا کو اتنا زیادہ ترقی یافتہ ملک نہ بناتے. تو یہ ایک موقع ہوتا ہے. تو ایسا ہی اس پولیٹکس میں بھی یہ ہوا کہ عمران خان صاحب پنجاب اسمبلی کو اور کے پی کی اسمبلیوں کو توڑ کر جو ہے وہ مشکلات بحران کو مزید شدید کرنا چاہتے تھے. تو اس طرح وہ الیکشن کروانے کے حامی تھے کہ ہم الیکشن کروا لیں گے، لیکن اس میں بھی ان کے سامنے، دوسرے گروپ کے سامنے تو یہی راستہ ہوتا کہ ٹھیک ہے پھر 2 اسمبلیوں میں الیکشن کروا دیں گے اور باقی بلوچستان اور سندھ کی حکومتیں برقرار رہتی. تو ان حکومتوں میں پھر دوبارہ زیادہ سے زیادہ یہی ہوتا نا کہ مقبولیت کے سہارے سے جو ہے وہ عمران خان صاحب آ جاتے اور پنجاب میں
بھی ان کی حکومت وہ حکومت پہلے بھی ہے، تو اس طرح کی کوئی تبدیلی تو نہ ہوتی۔ تو اب یہ ناظرین کرام ایک بات سوچنے کی ہے کہ کس طرح ٹیکنیکل طریقے سے ناک آؤٹ کیا گیا عمران خان صاحب کے ایکشن کو۔ ناظرین کرام اب یہ ایک صورتحال آپ کے سامنے میں نے تبصرے کے ساتھ، تجزیے کے ساتھ پیش کر دی ہے۔ اب آپ بھی اس پر سوچئے، آپ بھی کومنٹس کیجئے۔ وائس آف پیپلز آپ کے کومنٹس کے لیے حاضر ہے۔ اگر ہمارا انالیسس، ہمارا کومنٹس پسند آئے ہوں تو لوگوں میں شیئر کیجئے۔ بے حد شکر گزار ہوں۔ خدا حافظ۔